قرآن پاک میں ارشاد ہوتا ہے ترجمہ کنز الایمان، گہرے دوست اس دن ایک دوسرے کے دشمن ہوں گے مگر پرہیزگار۔ حکیم الامت مفتی احمد یار خان رحمت اللہ تعالی علیہ اس آیت کریمہ کے تحت فرماتے ہیں کہ سے معلوم ہوا کہ مومنوں کی قرابت داریاں اور دوستیاں قیامت میں کام آئیں گی، مگر مومنوں کو، لہذا نبی اور ولی کی قرابت ضرور کام آئے گی۔ اللہ تبارک و تعالی مومن کو اس کے دوستوں اور مومن عزیزوں کے ساتھ جمع فرمائے گا کہ اب تم ہمیشہ ساتھ رہو، نہ تمہیں کچھ غم نہ جدائی وغیرہ کا کھٹکا۔ اللہ تعالی سے ہم دعا کرتے ہیں کہ ہمیں اچھی صحبت ہی نصیب فرمائے، ہمیں مومنین کا قرب نصیب فرمائے، ہمیں اپنے نیک بندوں کا قرب نصیب فرمائے۔